السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، فراخی رزق کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا انزل علینا مائدة من السماء تكون لنا عیدا لأولنا عیدا لأولنا وآخرنا وآیة منک وارزقنا وأنت خیر الرازقین۔ ترجمہ: اے رب ہمارے، ہم پر آسان سے ایک خوان اتار کہ وہ ہمارے لیے عید ہو، ہمارے اگلے پچھلوں کی اور تیری طرف سے نشانی، اور ہمیں رزق دے، اور تو سب سے بہتر روزی دینے والا ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو پانچ وقت کی نماز پڑھنے اور نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔